کہ ذہن و دل کو میرے خوشبو میں بسا رہنے دے، اپنے کاندھے پہ میرے سر کو جھکا رہنے دے، اور اگر کبھی کبھی بڑے خوش لباس نظر آتے ہیں لوگ بہت اچھے لگتے ہیں دور سے، شعر سنیے گا کہ ہائے خوش رنگ حویلی کے سلگتے منظر، سرد موسم میں بھی کھڑکی کو کھلا رہنے دے، اور حاضر کرتی ہوں کہ پھول تیرے ہیں، حالانکہ گائز سے آج پھول بھول نہیں دیے گئے، بہت کنجوس معاملہ رہا، کہ پھول تیرے ہیں تو لے جا سبھی گلدانوں سے، بس میرے واسطے کانٹوں کو سجا رہنے دے، اور حاضر کرتی ہوں کہ دل کے بجھنے سے یہ جگنوں بھی تو بجھ جائیں گے، تاک میں جلتا یہ مٹی کا دیا رہنے دے۔ اور اللہ بہت بہت شکریہ، کہاں تو غزل ظاہر ہے کہ درد سمیٹے ہوئے ہوتی ہے اپنے کلیجے میں، اور کہاں آپ کی خواہش کی گیت سنایا جائے تو عجیب اس میں آ جاتی ہوں میں کہ کیا کروں۔ بہرحال یہ بھی کاروبار ہے جو آپ تک پہنچ رہا ہے، دیکھیے گا حاضر کر رہی ہوں، ایک گیت تازہ گیت لکھا ہے سنیے گا، نہیں سننے والے باقی نہیں یہ اور بات ہے، لیکن گیت تازہ ہے آپ لوگوں کے لیے، حاضر کر رہی ہوں ملازہ کریں۔ Nice.
और पैगाम साहब कि मिलना और बिछड़ना कैसा कैसा रोना ढोना है, मिलना और बिछड़ना कैसा कैसा रोना ढोना है, जाने किस पर देवा जाए प्यार को जादू टोना है, जाने किस पर देवा जाए प्यार को जादू टोना है, तू मेरी आशा बन जाए मैं तेरा जीवन, रिमझिम रिमझिम पानी बरसे सावन में, मैं भी भीगू तू भी भीगू। YouTube.com के लिए महाकवि मिर्ज़ा जमाल की पेशकश।